الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وحبيبنا وشافعنا ونافعنا ونورنا ونور ربنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم والفرقان العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات صدق الله مولانا العلي العظيم عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی حشر میں سب دیکھیں گے عزت رسول اللہ کی لا ورب عرش جو جس کو ملا ان سے ملا بٹتی ہے کون ان میں نعمت رسول اللہ کی تجھ کو اور جنت سے کیا مطلب اے منکر دور ہو
हम رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی اے رضا خود صاحب قرآن ہے مدہ حضور تجھ سے کب ممکن ہے پھر مدحت رسول اللہ کی صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ. ماشاءاللہ گھنی جماعت وڈے آواز سان سبھی ملی کرے سائیں تے صلوات پڑھو انشاءاللہ بیڑا پار. صلی اللہ علیہ یا محترم المقام علماء کرام پیارا مسلمان سنی بھائرو جشن عید میلاد النبی جی سالیانی ان محفل میں سونے کلندر سائیں جی چھاؤں میں ہن فقیر جی اواں جی حاضری تھی دلی دعا تھی کجی تے اللہ تعالی منتظمین کے برکت متا فرمائے اواں جے کے پرے وی جے کا آیا ہو اللہ جل مجد الکریم اواں کے اچن جو ویہن جو بدھن جو ثواب دے. استاد العلماء فاضل جلیل عاشق رسول حضرت علامہ سائیں مفتی عبدالحلیم دامت برکاتم العالیہ جن ان پروگرام میں اچن جو حکم کیو سائیں دے حکم جی تعمیل کندے حاضری لگی بس انشاءاللہ تعالی مختصر ٹائم دے اندر چند معروضات تواں جی خدمت میں پیش کرے ہی فقیر اجازت وٹھندو. قرآن کریم جی ٹیسی پاری جا شروعات وارا لفظ پڑھیان انہن میں اللہ تعالی چھا فرمایو انہن جی تشریح ہے توضیح ہے وضاحت کا پہریاں انہن آیتوں جو انہن آیتوں کھا پہریاں جے کے آیتوں آہن انہن سا ربط ای تعلق کیڑو آ ربط ای تعلق جو مطلب ہی سمجھو تے جے کرے کو مانو دورانی گفتگو خطیب ہو جی تے ماہر خطیب ان کے جیبو جی کو ما قبل ای ما بعد جی درمیان ربط رکھی ایم تا کری ملا اوپر می پیو بنی کری ملا اولا می کری ملا اتر می کری ملا دکھن می یہ جاتھا ہمان یہ جاتھا نہنی ماہر خطیب ہوا جو جیک نہیں ان جی گفتگو بدھی بنی تا ان جی کلام می ربط ہو جی سیون شریف میں اجنوارو جڑے ماہر خطیب جی کلام میں ربطا تجھے کو کائنات جو خالق ہے مالک ان جو کلام بے ربط نہیں ان میں بھی ربط آہے ہکڑی آیت جو بھی آیت سا ربط ہے تعلق ہر اے جے کے مو آیت میں انہاں آیت جو انہاں کا پہرے جے کے آیت من ان دی بارے میں علماء جا مختلف اقوال ہم ربط کیڑو
ایکڑو قول یو بھی آئی تے پوئن آیت میں اللہ تعالی نبیین جا مقام ایں نبیین جا مختلف واقعات بیان کیا وہ اللہ تعالی ہتی بدھایو تے جی نبیین جا کم مختلف واقعات مختلف اے اللہ جی نبیین جا مرتبہ ہک جی طرح کونی انہن جی مرتبن دی درمیان تفاوت اوئی مرتبابرن جا مختلف ہے ہائے چھا فرمائے اللہ تعالی جی ذات اللہ تعالی فرماتا ہے تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض اے رسول ہاڑی یاد ان ما مراد اوہی رسول ہن جن جو ذکر اللہ جی قرآن میں آئی پر توا کے بخوبی معلوم سراحت چٹی طرح سا وضاحت سا سبنی نبیین جو ذکر اللہ جی قرآن میں آئی تقریبا پنجویہ نبیین رسول ہر جن جو ذکر اللہ جی قرآن میں آئی تقریبا مدینہ جی لیر جی علم میں تسباہر یعنی دیکھ رہی پچویہ نبیین جو ذکر اللہ جی قرآن میں آئی ان جو مطلب یوں کونی مدینہ وارا سائی جن نبیین کے نتا جانا کوئی سرکار جی علم میں آئی بلکہ میرا جواری رات اللہ تعالی جی ذات بابرکات فرمائیو والنجم اذا ہوا ما دل صاحبکم وما غوا وما ينطق عن الہوا ان ہوا الا وحی یوحا علمہ شدید القوا ذو مرة فاستوى وهو وَكَانَ قَابَ قَوْسَيْنِ اَوْ عَدْلَا غریبِ مقامتِ فرمائیے فرمائے تو سبحان اللذی اسرابِ عبدِهِ لَيْلًا مِنَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ اِلَى الْمَسْجِدِ الْعَقْصَى الَّذِي بَارَكْنَا حَوْلَهُ لِنُرِيَهُ مِنْ آیَاتِنَا اِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْبَصِيرُ مصطفیٰ جو سیر سیر ہی متھی ویو بکیر کلندر سہی ڈسندی دعا جی عاشق ہے جو سبحان اللہ جی صدا نکری نی لتی وڈی آواز رل کرے جو سبحان اللہ تیون کے وجا شیطان کے بجا تو جو آواز مدینے پجے ائی راضی تھی پون مصطفی جو سیر سیر آ یم تھی ویو جو کیروا یا نبی بے ہوا عزیز در ارشدِ حضور جیم مگر سیمنواروں کے نبی رکھو نبی را جیم دیو یو بکیر را بلکہ میرا جواری رات اللہ تعالیٰ سوا لکھ نبیین کے سنے نبی جی اقتدام نماز پڑھائی بدھائیو تا نبیو حتیب مدینے جو میر اوہا جو سردارا قیامت نبیو مدینے جو میر اوہا جو سردارا انن رسول المامراد ہر ایک رسول اللہ تعالیٰ جی ذات بابرکات فرمائیو دل کر رسول بدلنا بعدہم علا اللہ خوش کریو سبحان اللہ بھلی کڑی تھو ہے آئیوں دا تکل بنتا جی سبحان اللہ جی کرے بدر مٹر گاڑی ہلی بھی اے رسول اسا انن جی بیزتی بیزتی فضیلت نہیں امت جو اجماع
मदीने जो मीर सभिनी जो मुक्तदा قران کریم کے بدو اللہ تعالی فرمائے وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین او مجھے حبیب اسا تماں کے سبنی جہان اللہ رحم کندڑ کریم موکلیو رحمت جی مانا چاہے رکت القلب دل جی نرمی سیو شریف میں اچن وارو بد میں بد اللہ جی مخلوق میں رشتن جی اندر نرم رشتو ما جوا دعا کر اللہ تعالی جو کہ مکے ما پیجے ادب جی توفیق دے سائیں کھا صاحب ہی پچھن پیا ادا ریپیٹ بند کری زن आवाज भली डीजल जमात बजी या भजी पर इंशाल्लाह ये आशिकन जी जमात ये भजंदी कान मुल्क के वजाई दी ए मुनकरीन के वधाई दी आज मदीने जे मीर जे जमन जे दी हते ए सरकार जा लोकर परे परे खा आका जे अचन जे खुशी में शरीक थी दिखारियो सुभान अल्लाह رشتن میں ود میں ود نرم ماوا ما پی جے رب ادب جی توفیق دے مدینے شریف جے شہر میں چوی دل تھی ہو جے سامو صدا سردار جو روزو سیون میں ہندو ہی سائی جی روزے کے جس اندو ہی دل ٹھرندی تھی نا گالائیں چھو نا تو سائی جی روزے کے سوڑی کلم درجے کے جسی پر ایک ہاں دے کر ہی عاشق رسندہ دل ٹھری پاندی سائی جو نانو مدینے وارے جو روز مبارک چاوی دل تھی او جے سامو صدا سردار جو روزو حبیب کبریا حضرت مٹھے مفتی صاحب کا پوچھ تلہی بس یا جہاز مجا حرم دے جد اے حلبو لہی بس یا جہاز مجا حرم دے جد درود شریف پڑھو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ نہیں بس یا جہاز مجا حرم دے جلے اے حلبو آ دو وارو اکھے راحت نبی نگنا رجو روزو سبحان اللہ جو سبحان اللہ بڑی آواز نہ جو سبحان اللہ دل کھولے جو سبحان اللہ عشق میں بولے چو مخدوم امن ہاشم سائیں تو لکھی لکھو مخدوم تھٹویاں پنجے پیارے کتاب اندر عبادت دسن سنے سخی سردار جو روزو ہائے مدینہ شریف میں سرکار پیا ازہی جو گوشت ونڈین ونڈین دے ونڈین دے ایکڑی کداور عورت آئی سائیں کریمن پنجی چادر مبارک لاتی زمین تے چادر کے وچھائی ان عورت کے متھے ویاریوں
सरकार की दाई बीवी हलीमा जेके पान पेजी चादर ते मथा बिहारे दुनिया वार के बुदायो ते दिसो ओ मां पी के बुज्जा जनवारो मां पी के गारी जनवारो मां पी के दिल के इजाय वारो मदीने जे मीर जे अमल के निहार सरकार पेजे दाई जेला चादर था विछाए ते जेको मां पी जो अदब कंदो आ अल्लाह रसा राजी थी दो مدینے جو سائیں بن سا راضی تھی کو حدیث بود صاحب نے عرض کیا رسول اللہ ای العمل احب الى اللہ کیڑو کم اللہ کے گھن ونی تھو کیڑو کم گھن تھو ونی فرمایا الصلاۃ علی وقتها وقت دی نماز پڑھن ونی تھی اللہ اسا تو کہ نمازی بنا تم نماز پڑھو حیات جی کا خبر نہ ہے دنیا سپیڈ پہ بھی گزرے کا خبر نہ ہے اج آج کر جے سائیں جے میلاد میں آیو ہاں تو ان سائیں جے چمن تے ہلی پنج وقت نماز پڑھندے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام پے صاحب الخبر صاحبیو تا جے گھر جے سامو نہر ہو جے پنج ٹائم ان نہر میں کیر وجے هل يبقى من درنه شيء چا ان جے جسم تے میر رہندی عرض کیو قبلا پنج ٹائم وجے میر کی رہندی فرمایا فذلک مثل الصلوات الخمس يمحو الله بهن الخطايا پنج نمازن جو مثال پنج وقت نماز پڑھے ایندو تے گناہگار موٹمبو تے جسم تے گناہ ہوندا ہی کون چاو سبحان اللہ اج سائیں دے پاڑے میں ہی دعا کر تے مدینے والے دی زیارت تھی سائیں کے دسی پیر مہر علی شاہ اس سو رتی میں جانا جانا کھاندے جا میں جانا سچ آ رب دی شانا جس شان شان سب بڑیا سائیں بھلا بدھا سائیں جو چہرو کیڑو آ کیہن سائیں جا رخ مبارک کیہن سائیں جو چہرو فرمائے تو مکھ جن بدر شاہ شانی ہے متھے چمکے لاٹ نورانی ہے کالی زلف تے اکھ مستانی ہے مخمور اکھیاں ہن مد بریا اج جاگ جا سبحان اللہ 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 اس صورت نو میں جانا کھا جانا کھا دے جانے جہانا کھا سچ آکھا رب دی شانا کھا جس شان تو شان سب بڑیا ود میں ود اللہ جی مخلوق میں نرم ماں قبر میں کون ہوندی قیامت میں کون ہوندی قبر میں ساتھ جن واری شخصیت قیامت میں گڈ ہو جن واری شخصیت اسا جا مرشد ہیں رحمت پر شریف میں پیر مٹھا سائی ان سونی جو سراگی میں ایکڑو شیر آ تا کے دل تھی جے ماں بدھایا ڈاڈی سائیں سچھے انداز میں بیان کیو آ فرمائے تھا سبب کہڑے کنو دنیا تے آون کم محمد دا اج ہیرا سیم عوام گڈ کئی تھو اے شمعنا ہے وے ہی لاؤڈ گھرایا وے سائی مفتی صاحب آیا ہی جلسو تھیو عالم آیا خطیب آیا ان جو مقصد چھا اے تے سائیں جن میں نہیں خوش آیا
آيو نو خوشبا قال آيو سي جلسا ایمانو تقل بايو سرم نے ٹیک جاریو سبب کہنے کھنو دنیا تے آون کم محمد دا مدد دی اجڑی دھرتی نو وساون کم محمد دا ہائی ہائی اتے جادو جوی چھا تو فرمائے پیر مٹھا جن میں شرف نیتی سی ساری خلقت ایراغو سی نبی حسن تے چپ رسن ترپ دی حربی جاو سی ایوڑ شریف ایرون نبی آکھن اکو رب دے ایلاون کم محمد دا پیر سے روزے بارو پیر پاگارے بارن جو بڑو سرکار جی اچھل جی جنہ خوشی کنو پاں ہتھ میں کورو کھڑی مرید لکے ہتھ دھورائی دو کیر تو یہ کری ماں جے جرسو کم دو کہ خلیبے کے خلیبہ تو کم کر تو جانے تو جو کم جانے ماں تہی چکی اسٹیک دے بیندس پر واپی سے روزے وارا بادشاہ ہتھ میں کورو کھڑی رہنی مریدن کے ہتھ پیو دھورائی مرید پیا چل کبلا مہربانی کرنی نکر پانسا فمین ماتا کے اچھا کون پیو دھورایا ماں مدینے جے میر جے میلاد جے مہمان کے اچھا پیو دھورایا ملفوزہ شریف میں لکھی ہے اکڑے بزرگ کے مدینے جے سائیں جی زیارت سیا سرکار کھا پچے بے یا رسول اللہ اے جے کے دہا جے جنجو خوشوں تھا کر میلاد تھا کر خوشی میں جھومن تھا اے کیا ہے سائیں فرمین تھا جے کو اسا جے جنجے خوش تھی دعا اسیون سا خوش آئیو او سیون جا خیر مند سنیو اج تہا کا اللہ ترازیہ پر تہا کا مدینے جو صاحب رازیہ ہے مانتو چما پیسے روزے واروں سے چوے اجے کھا جے کو مدینے جے میر جو پیلا تو کندوا بلا سا مدینے جو میر رازی تھی دعا ہے عشق رکھے نا سائی سازا مدینہ شریف جی شہر میں حضرت بلال سائیں جو مشہور واقعی ہوا حضرت بلال سائیں جیدہ سائیں دنیا تنہا لیا گیا تب بازار روبار رکھا پچھے پیو مجھو سائیں تک کتے کون نٹھو ہے مجھو دل پر تک کتے کون نٹھو ہے مجھو دل پر رہنوا تک کتے کون نٹھو اکھنوے لوکہل چی پیو مدینہ میں رہی نسکندم سیمر شریف جا غیرت مند سنیو مدینہ شریف کے چھڑے کرے حضرت بلال شام ملک میں آئیوا وہ تے شام میں جو رہیو رات جو ٹائم خواب میں نہارے مدینہ وارا سائی آیا فرمین پیا بلال مجھے سکھ کون لگن دی تھی چھا مکھے یاد کندو آئین اکھنوے لوکہارے ناچی تے مچے چڑے چے تو حل دے ہو تب روڑے ماں پیرے پند کندیاس جے پیرن حلن چھڑیو تما گوڑن بھر گسن دیاس جے گوڑن گسن چھڑیو تما ٹھونٹن بھر ٹھڑکن دیاس جے ٹھونٹن ٹھڑکن چھڑیو تما سینے بھر سرن دیاس جے ملیات مل دیاس رد گھوڑی جال جتل دیاس مدینے جے شہر نے پیو وجی اکھیں میں زارو قطار پانیا سیمن شریف وارو داریکٹ سائے جے مزار پہ آئیوا روئے پھو روئی روئی پہ ہوشتی کری پیوا ہوش میں آئیو صحابہ پیچن بلال اج اوہا بانگ ببا جے گا مدینے وارے سائے جے زمانے میں بدائی دو باگ بدھا جے کا سرکار جے زمانے میں بدھائی دو سائمہ باگ دین سگل ماں باگ دین سگل یہ باگ کون دین دو ونیو امام حسن حسین کے وٹھی جو قرآن کے جواب کون دین دو اے عشق نبی میرے دل میں
بھی سما جالا سبحان اللہ اے عشق نبی میرے دل میں بھی سما جالا ہم کو بھی محمد کا دیوانا بنا جانا دیکھو رو باندھو خیرم گنیا کیری مہرمانی کی عشق جی دعویٰ کری رماد نہ پڑے عشق جی دعویٰ کری شراب پی عشق جی دعویٰ کری بھنگ پی عشق جی دعویٰ کری سائیں کے ناراض کری عشق جی دعویٰ کرے تو سنت تے عمل کرے نا پجر مہربانی تھی جس نیند میں ہو جاگے دیدار نبی حاصل اے عشق مجھے ایسی نیندوں میں سلا جالا بلال بانگڑی امام حسن حسین پیچن سے تاکہ ناراض کندم بانگڑیا سو بانگڑی نہیں اشہد اللہ محمد دے پوتو بے ہوش کی کریپیو ہوش میں تو جی پچھا گیا بلال چھاتی یہ تو جنہ بئیاد سربت سپیر نجی فریادوں فریاد ناگہ بنیلنیو صلی اللہ علیہ گیا صلی اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ سب نبیوں میں افضل نبی اعلی نبی اشرف نبی سرتاج نبی تو جو ہے مجھو نبی امت دلیل پیری آیت ہے اللہ تعالیٰ فرمائے وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین او مجھا حبیب ہے اساں دعا کے سب نی جہان اللہ رحم کمبر بنائے مکلیوا سب نی جہان میں سب نبی بیاہر سب نی نبی اللہ سرکار رحمت معلوم چھو سب نی نبیم جو بھی سرکار سرتاج سروانا اگوانا ای اقلی دلیل یولی نہ ہم تکے نبی کے ہکڑو موجزو کیونکہ بم موجزہ کیونکہ اچھے قرآن نبی کریم کے موجزو ملو جی میں 4664 آیت ہکرک سرکار جو موجزو سندن وارم وارک موجزو جنگی ارموک پہی حلی تھوڑو ٹیم بود جو سن آیا ہوں ماہ تجل سجن جھانگا رہا مک کرے آئیس بری ویندہ سی رات رکھتے دیرے پریا بس آنے حاضری سائیں جو حکم ہوئے چھ لگے ہوتا تھوڑو توجہ کرے بود جو باتا سمجھو دیرہ مولی کے لاؤڈ ملیو اچھا دے ایک ہوں دو اسیمنی بھج بھجا میں پورا ہوں سائیں جو شان داؤنی جی تھی کہتے بیان کے ہوں بٹرے منٹ لوگی بدھو انشاءاللہ تعالیٰ سائیں دعا کبھی جنگ یرموک پہ لگے حضرت خالد بن ولید جنگ جے دوران پیو چوی مجھے ٹوپی مجھے ٹوپی کے تھے صاحب انجو سنگھ تو کہے جی ٹوپی جی لگی ہیرے جنگ پہ لیتا ہوں ٹوپی ٹوپی پہ کے ہوں آخر ٹوپی ملی بان ٹوپی بابا مطلی تے رکھوں جنگ فتح تھی صحابن کے صدقیوں تابعین کے ہیڈے اچھو ہیڈے لہاری عام ٹوپی کانے یا اوہا ٹوپیا یہ میں مدینے وارے سہجا وار مبارک پیلائر انہاں وارن جے برکت سا جنگ جے میدان میں دو آیا ہاری دو آیا فتح کرے موٹی اللہ جے بھی بجے دین کے بلند کرے ریکھاری دو آیا سبحان اللہ حضرت ابو بکر کی رسو بھی منیو تانا سائیں سبنی جی محبت دا بابا جی کی چھائلہ پرانی من قدر دل دی جی تو آنکھیں بدھایا سائیں مولانا عبد الرحمن عبدالعہ کی جی بدھا سائیں
حضرت سائیں بلبلے مدینہ پرانو خطیب بڑا بڑا باقی خطیب پہجی تقریر ان میں سائیں جا حوالہ دیتا اندوا سائیں ہی اچھو سائیں تمام زبردست لفظ فرمائیو واقع سائیں جی جی 1963 کھا وٹھی کرے 63 کھا وٹھی کرے 1963 کھا وٹھی کرے 2021 تائیں رات دی مدینے وارے سائیں جو شان پڑیو جھرن میں جھنگن میں پرپٹن میں اتاک پرانے دور میں مدینہ شریف جے باغن جے اندر بے سرکار جو شان بیان کرے اللہ کے برازی بنائی تا مدینہ جے سائیں کے برازی بنائی سائیں جے دو واہ سنے صدیق جو شان آلہ شان اللہ خوش کرے ہوئے بھلی جماعت ہے عاشقن جی بڑا بڑا خطیب بدھاتھو اسی امنی سائیں کلندر سنے جی چھاؤں میں تاکہ سائیں جو شان بدھائیں آیا واہ سنے صدیق جو شان آلہ شان آ کھولے ڈسو قرآن کے فائق جی فرمان کے واہ سنے صدیق جو شان آلہ شان آ ساتھی محمد امیر جو عربی گھو تعمیر جو نہ خبر ہے نادان کے کھولے ڈسو قرآن کے واہ سنے صدیق جو شان آلہ شان تین سے شان تاہے پران تاں تاریخ پڑھو تاریخ میں وہ ظلم جوا بڑیوں گا لیو جوان سے اچھا ہاں سے ماں جو ماں تاریخ پڑھو یا قرآن پڑھو مفتی صاحب اگر پوچھو اصول فقہ جو پیروں پیروں کتاب اصول الشاشی ابتدائی شاگرد کے پڑھائے گا ان میں خاص جو بحثہ ان خاص جو بحث میں خاص جو حکم تو ان دے قطعی طورت عمل کرنے واجب فَإِنْ قَابَلَهُ خَبْرُ الْوَاحِدِ اَوِ الْقِيَاسُ فَإِنْ أَمْكَنَ الْجَمْعُ بَيْنَهُمَا بِدُونِ تَغْيِيرِ حُكْمِ الْخَاسِ يُوْمَلُ بِهِمَا وَإِلَّا يُوْمَلُ بِالْكِتَابِ وَيُتْرَقُ مَا يُقَابِلُهُ حُکمِ واحد ایکڑے پاسے قرآن اچھی بنی بے پاسے خبرِ واحد اچھی بنی پھر اس ہو جے کہ رہیں قرآن خبرِ واحد تے مطابقت ممکن تب نہیں تے عمل کیوں پر جے کہ رہیں مطابقت ممکن نتی تھی حدیث کی چھڑے لیو قرآن تے عمل کیوں تانے ماں تہاں کھاں تو پچھا سیون شریف آرہو جرہ قرآن جی مقابلے میں حدیث پہ یہ چی تو حکمات حدیث کے چھرے جو قرآن کے بٹھو پر جی قرآن جی مقابلے میں تاریخ ہے جی تک وہ تاریخ کے چھڑے دے اسفل السافلین میں حنیز تو اللہ جی قرآن کے منی کرے محمد کریم جی یار نسان بھائی دیکھار قرآن کو جوے والسابقون الاولون من المہاجرین والانصار والذین اتبعوهم بے احسان رضی اللہ عنہم وردو عنہ وعد لهم جنات تجری تحتها الانہار خالدین فیہا ابدا ذالک الفوز العظیم اگرائی کلمارا پہریا مہاجرن انسار نمار اوئے مانو جے کہ مدینے جے میر جی ایسا آسا تابداری تھا کرن اللہ انہاں کھا راضی آ اوئے رب کھا راضی ہن انہاں جے لائڑا باغ تیار کیا ہن جن جے ٹھن لہروں چیوں ہن ہمیشہ انہاں میرا دا وڈی کامیابی آ وری بے مقامت اللہ تعالیٰ فرمائیو فرمائیو تو محمد الرسول اللہ والذین ماہو اشدہ علی الکفار رحم
السماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شتاه فعازره فاستغلظ فاستوى على سوقه يجب الزرع ليغيظ بهم الكفار وأذى الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما ایکڑے پاسے اللہ جو قران اے تو تاریخ دے ورکن کے کھو تو جی تاریخ کیسے میں تھو نیندا سی سیون شریف وارو تا جو ایمان تاریخ تے نہ ہے تا جو ایمان قران تے تا جو ایمان مدینے دے سائی دے حدیثم دیا حضرت ابوبکر جی گال آئی شام ملک میں مشہور واقعہ تجارت تے دیو رات جی ٹیم تے خواب رٹھے آسمان کا سجے چنڈ ابوبکر جی جھولی میں لئی آیا عیسائی اکڑے راہب وٹایو اچھے جی دی مخابی رٹھوا کتھاں جو ہی بکی جو کیڑے قبیلے جو بنو ہاشم اچھا القریب نبی آخر زمان پنجی نبوت جو اعلان اور جی غلامی نصیب تھی گی اج ہتے تو آیو ہی غلامی آنا سائی یہ سب تمہارا کرم ہے آقا ماشاءاللہ تمام کثیر تعداد میں جماعت سائیں مولانا محمد معشوق مجددی سانا گڈو جھانگارا میں تے بڑی جماعت تھی عاشق آیو تا سائیں جا آیا ہو تو اج مسمڑی تھرو گرجی پڑھائے یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کہ بات ابھی تک بنی ہوئی ہے کوئی سلیقہ اے آرزو کا ایڈا گناہ ہکو ہکو گناہ سامیہ جو کو اگن کومن میں ہو جا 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 اللہ جی قرآن کے پڑھ ہکو گناہ پر کوئی سلیقہ اے آرزو کا نہ بندگی میری بندگی ہے یہ سب تمہارا کرم ہے آقا ابو بکر پہ جو سی اچھا انقریب نبی سید اعلان کم مکہ میں سائی اعلان کیو ماں نبی آیا رسول آیا ابو بکر صدیق کے دعوت ملی ابو بکر پہ جو سنا ماں تو نبی آئی تو نبی انوٹ موجزہ ہوں دار ابا بٹ موجزوں کے لوا بابا میں تھا شام ملک میں جے کو خواب رٹھوئی اوہ تم مدینے جے میر جو موجزو آئے اجو نسائی جے چلے جی خوشی ملائی تھی صحیح بخاری شریف میں سنن بیہقی میں بدن بدن کتابن میں یہ روایت اثر موجودہ حضرت عروہ پیچھے حضرت عباس کے ابو لہب کے حضرت عباس رٹھو انہیں چود بیز اہل وارم رٹھو پر اللہ ماں سحیلی رحمت اللہ علیہ چود یہ بیز ماں مرادہ حضرت عباس خواب میں رٹھیں جہنم جی عذاب میں مبتلا مبتلا تو ہوئی مشہور کی سوابت جو مبتلا ہو تکلیف دا جی کچھ چیز یہ تہاں خواہ تہاں میں ہوں تہاں جی مجھے نہ کھاں پو ماں سے ناڑی تکلیف میں ہاں باقی سومر سومر تے ہنہ مجھے انگر آئی انگوٹھے جی ہنہ حصے ماں ہتاں ہتاں ہکڑو پانی تھو نکرے انہ کے چوسیاں تھو عذاب میں تخفیف تھی تھی پو علامہ شمس الدین دمشقی علامہ جلال الدین سیوتی ایمین علماء لکھو اذا کان حالا کافرن جازمہ و تبت یدا فی الجہیم مخلبا جہ جی مذمت قرآن میں آئی تبت یدا جی ذریعے جہ انہ تے ہا انایتا تا سرکار جی غلامن تے چاہوں دی بلکہ علامہ شمس الدین دمشقی تے لکھو لعمری انما یکون جزاؤہ من اللہ تعالی ان یدخلہ بفضلہ جنات
نعیم فرمائے تو تجھے کافر تے مہربانی آہے موکے مجھے عمر جو قسم آہے سرکار جے غلام کے اللہ تعالی میلاد جے صدقے میں جنت عطا فرمائی دو ہارے ان تے اعتراض تھی دعا پیرو اعتراض تے یہ جے کہہ رہا ہے تا یہ مرسل مرن مرسل نہ سمجھو کوندا مرسل چے بوا دے روایت تے کندے کندے راوی وچ میں اکڑے راوی کے چھڈے دے ان کا بعد میں بے راوی جو ذکر کرے یہ روایت مرسل نہ تے کرے یہ روایت دلیل نہ تھی سکی تو علماء فرماتے بالکل دا دی گل غلط تھا چھو تے احناف دے نزدیک یہ مرسل روایت بہ حجت ہے ایکڑی گال نمبر بھی گال ان تے اعتراضات قران دی ایت اللہ تو چے لا یخفف انہم العذاب کافرن تے عذاب ہلکو کون تھیندو سوال ہی کافر ہو کافر تے عذاب ہلکو کی تھیندو علماء علامہ جلال الدین جو بالکل صحیح پر نبی کریم جے ہی خصائص میں خصوصیت میں تے کافرن تے عذاب ہلکو نہ تھیندو پر ہن تے سرکار جے میلاد جے کرے مہربانی تھی یا سرکار جی خصوصیت ہے ہاں یہ بس سوال ہے کیوں سوال بھائی اڑے صاحب سا انہاں سوال کیو بابا نے حضرت عباس ہے جنہیں ایو خواب ڈٹھو ہو تنہ ایمان کھولا آندو ہوئی آئی ہے جن کے ڈٹھئی وہ بھی کافر کافر جی گال دلیل کن تھی دی ہاں ان جا جواب پیرو جواب یو تے حضرت عباس ہے جنگے بدر ہی جنگے بدر میں ایمان آندے یہ گال صحیح کن جنگِ بدر کھا پہریا حضرتِ عباس ایمان آنے چکو ہیو مومن آنے چکو ہیو باقی رہی گال تہیں جمع ہیو تہ حضرتِ عباس جی گال تہ دلیلہ ابو لہب کافر دلیل کتھو تھی سگے اساں جدہ سی ابو لہب کے دلیل نہ تھا وٹھو عباس سنے جی گال تے اتبار کرے جن تھا تہ سرکار جے اچن جی خوشی ملہائن وارے تے مہربانی تھی دیا سیون شریف وارے یہ کافر تے کرم تے مدینے دے ویر جے غلام تے مہربانی ہوندی آں آقا جے دیوان تے مہربانی پو موسیٰ کر جی ہی شیر دے جو عیدوں تبھلاریوں سبھن پر میلا دجید عجیب آہے تاں کو نہ تھکاؤ ماں تھک جی پیو آیا سوال سجی عاشقن جی جماعت ہو کیری ملکہ ماشاءاللہ بیٹھا پر انشاءاللہ تعالیٰ تھوڑے ٹیم میں چھلیا وقت عیدوں تبھلاروں سب ہوں پر میلا جدید عجیب آہی احسان کرے جہ رات دنو رب پہے جو پیارو حبیب آہی صحیح میلا تھا کہ وہ پوانے نہ کھانا بھلو آتا کہ گریب کے کپڑا بپڑا بٹھی بھی ہو میں جو یارہ مہینہ گریب بیچارہ بکھا دے کپڑا یاد اکھل دے سجے مہینے میں جی تو کہ کپڑا یاد تھا چا یارہ مہینہ کے دیسو تو پہلے جارے گریب جی چلوی کر بھی بری کارے بھی میلاد کرن کھائیے تو تہے گستا خسندو جن گھر تو رہے اگے چاندہ بابا نہیں جو کو میلاد آئی ہو ہندوستانی جی بدت تھا ہانے یمن وارا کن پہل نیٹ تے کھولو مصر وارا شام وارا ایو تھانے نا پر پرانے دو رکھا مدینہ شریف جے حکومت انجا سخت کر ہوئی پہرہا مانو کھلی طرح سا کنا پر انیا بے کے باغن جے اندر بنگلن جے اندر سائی جا عاشق ویٹھا ہن جے کے اتے ویہی کرے کسی دے بردے کے بپڑنا ہر جمال یا رب صلی و سلم دائمًا ابداً لا حبیبک خیر الخلق کلہم چاچمہ یا اکرم الخلق
خلق مالی من الوز بی سوا کا اردہ لول حادث امامی سیمن شریف بارو کلندر سید سیفی مولا یا سلی و سلیم دائم ابدا اللہ بی ایک خیر الخلق کلیمی ہاں سی صحیح ہے پر حضرت ابو بکر نے نہیں نکالا تھا ہاں صحیح محمد یہ صحیح عبد الرحمن بابا کا مقیاد گریہ ایک دو چیز میں سے یہ مقیاد اجازت ہے یا اکرم الخلق مالک آگیا دالا ہے نا بابا ایک دو بیٹھو صحیح چیز میں سے یا اکرم الخلق مالک ان آیت مقیاد قصید جی جی سبحان اللہ محمد سید الکونین وسکلین محمد سید الکونین وسکلین والفریقین من ارض ومن اجمین قصید اٹھائے بس کی دروازے دے ٹھک ٹھک تھی شرف الدین شرف الدین جی یہ راتوں کو قصید تو بدا رات مارو قصید تو بدا تو کہ کہیں بدایو رات موسائی جسام پڑھو کہ پھر رات تو مدینے جے میرے جسام پڑھو پہ ماں سرکار جے پویاں بیچو ہم توارے قصیدے کے بدھوں پہ قصیدو پڑھی پیو مدینے جا سائیں این پیا جھومن یا ہوا لگن دیا بے وہ ون جے اندر جھومن دوا یہ مدینے جا میرے تجے قصیدے کے بدھی جھومی رہا انہو شمس و فضل ہم کواکب ہا کہ جی تعریف پہ یہ لے سائن فَإِنَّهُ شَمْسُ فَدْلٍ هُمْ كَوَاكِبُهَا يُزْهِرْنَ أَنْوَارَهَا لِلنَّاسِ فِي ظُلَمِينَ سبحان اللہ اللہ تمہاں کے خوش کرے سیمن وارن کے ہیڑے سونے جو پاڑو نصیب تھی اتلا جو نالوی مبارک سبحان اللہ اہل سنت جے دلن جو ٹھار کلمدر سنو پرہتے ونی سائیں کھان عشق نبی کرو جو سائیں سا کے عشق نبی دے یعنی عشق جے برکت سان سب کچھ ملن دی ہن جہان میں بیڑا پار اگے جہان میں ربط جا بیڑا پار کندو بزی فقیری چند مروضات پیش کرے تو مکہ بجنو پرے بائے سائیں مفتی صاحب کے اللہ خضری حیاتی دے سائیں جو سائے و سلامت رکھے اہل سنت جا سبی علماء دیکھے نبی کریم جے علامی میں آئے ہی شیر مولانا احمد رضا فاضل بریلوی چو سبحان اللہ اساں جی دلن جی دھڑ کرنا عاشق رسول اللہ نبی کریم جو دیوان ہانے عرب جے اندر دمشق ماں شام ماں مصر ماں سائیں جی پوٹرے جو میاں مولانا اختر رضا ازہری ہو انہیں جو رسالہ ہانے مصر میں چھپیا ہن ایترو تلو کتابا تقریبا ہزار جے قریب صفا پر ایترو تا عربی جو ماہر ہو جو فتاوہ رزویہ ہانے عربی میں منتقل تھے پئی وہ سائیں اکھن خان رسم باکونا ہا شاگرد اردو پاندو میندو ہو سائیں بری انہیں کے عربی میں اوڈیمل سلیٹ کرائے بھی دو ہو انہا احمد رضا بریلوی جو اج الحمدللہ روگی پاکستان میں لے پوری دنیا میں علمی جے میدان میں لالو آئی ہو جائے تو حشر تک ڈالیں گے ہم پیدا اسے مولا کی دھون مثل فارس نجد کے قلعے گرا تا
ते जाएंगे मिस्र फारस नजद के किले गिराते जाएंगे मिस्र फारस नजद के किले गिराते जाएंगे मिस्र फारस नजद के किले गिराते जाएंगे हाँ हो जाए अदब चलकर मगर हम तो रज़ा आखिरी शेर आखिरी शेर दम जब तक दम है जिक्र उनका सुनाते जाएंगे गाजी मुमताज कादरी बुदो है आश के रसूल आखिरी टेम ते बिचे उस गाजी साहब लिखी दे दे भला तू माफी नौजवान घर वारी थे छोकरो थे सेवन वारो रोई दिने अखिन में लोकारे चे आई अगे नमाज़ू पढ़िम तहज्जुद पढ़िम सलातू पढ़िम कदे मुखे नबी करीम जी ज़ियारत न थी इन बदबخت के मारो थम हर रोज तुखे मदीने वारे साईं जा जलवा ॾिसण जी दाहर कीअं मां मुड़ा मां साईं जी दामन नथो छॾे सघां दीवाना थे मदीने वारे साईं जा आका जा गुलाम थे उन्हनि जे शान खे बयान कर सेवन शरीफ वारा अॼु तो हेॾो मीलाद सजरायो आहे जन रुपियो रुपियो बि ॾिनो आहे इंशाला उन जी बरकत दम ए जब तक दम हे ज़िक्र उनका सुना ते जाएंगे दम वाह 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 दम जब तक दम के जिक्र उनका सुना दे जाएंगे दम जब तक दम के जिक्र उनका सुना दे जाएंगे हाँ सुभान अल्लाह हाफिज मुश्ताक बाबा जो आशिक तकरीरू मुझे सजू बाबा जो चे तो 600 हाँ तकरीरू साई जो क्यों थम में कार्ड में हाँ तकरीर जो साई जो वो हाफिज मुश्ताक का वो कार्ड भरे दी पर मुफ्त में 500 वो माँ साई जो पुटा मुखा ही 500 वही सो हाँ रात ब्याज जो आसरो न कजो 500 पक्का अथव जेसी जारे रब शल जारे इश्क यमाजे में जद हव मारे मालिक मारे इश्क यमाजे में प्यारे बिलाल पे पत्थर रखे थे गिहलियों गिटी उनमें गिहलियों गिटी उनमें तो के मुखे चमा टपकान लगी है थोड़ी थी लगी तो पसो जो मटियो तो मां फकीर मानो मां फकीर हां प्यारे बिलाल पे पत्थर रखे थे गिहलियों गिटी उनमें सेवन वारो गिहलियों गिटी उनमें दहबे पल पल थो पुकारी इश्क यवादी में एड़ा बुजुर्ग बाबा जो व्यासी मदीने 1971 में बुजुर्ग हो शेख फहमी शाज़ली हो एडो तादल हो साईं जो जो केर चेस न से मुखे नबी से निज़ारत करनी है वो चंदो सुभाणे थींदी उन्हें नी थींदी हुई साईं जो मां चमा से मुखे भी ज़ियारत करा जी अरबा जी रात थी दी अरबा जी रात तो के साईं पंजो जलवो ॾेखारींदा साईं जो सुठो जूस वाकी अरबा जी रात थी मदीने जे मीर पंजा जलवा ॾेखारिया एड़ा कामिल अकमल वली है जन जे दिल में एतरी सगागे छा गुण गागे ऐ महबूब मिठा ऐ
محبوب مٹھا حرم میں حاضر تھی ہر باری عشق یما دے میں